700 देखिए माशाल्लाह बोल रहे हैं, बोलिए 786, 786 है ना। जिस तरह वारिस पाक के नाम की अदद है 707, 7 और 7, तो 7 और 7 को मिलाया कितने हुए? 14। 14 कैसे लिखते हैं आप? 1 और 4 14, फिर 1 और 4 को मिलाया कितने हुए? 5। वारिस पाक भी बता रहे हैं देखो जो वारसी है वो पंजतनी है, और जो पंजतनी है वही वारसी है। चाहे वारसी हो, चिश्ती हो, कादरी हो, कोई वारसी चिश्ती बन ही नहीं सकता जब तक वो पंजतनी ना बन जाए। तवज्जो। बेशक बेशक। तो इल्मुल अदद में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अदद है, नंबर है 786। कितने नंबर है? 786। ठीक है। अब आओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अदद को और अहले बैत के अदद को मिलाकर देखते हैं। आओ मिलाकर देखते हैं। आखिर अल्लाह के तो बहुत सारे नाम हैं, अल्लाह ने यही 2 नाम क्यों चुना? रहमान और रहीम। हर सूरे का आगाज रहमान और रहीम से, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अदद है 786, 786। आओ अब देखते हैं अहले बैत के अदद। अहले बैत से पहले अल्लाह के अदद है 66। अल्लाह के अदद कितने हैं? ए भाई कोई मोबाइल और कैलकुलेटर निकालो तो, कोई निकालिए तो, यहाँ पर है तो, हाँ रेडी कीजिए ताकि गड़बड़ी ना हो कुछ। हाँ ये बगल में मेरे बैठे हैं, ये कैलकुलेटर, कोई बात में नहीं बोले मौलाना 1 2 प्लस कर दिए, माइनस कर दिए, है ना। एक शेख हरामखोर लोग भी आते हैं हमारे बीच में, तवज्जो कीजिएगा। कोई डरने की बात भाई, जब फरिश्तों की महफिल में इब्लीस आकर बैठ सकता है तो मोमिनों की महफिल में कोई मुनाफिक नहीं आ सकता। हो सकता है यहाँ पर हमारे बीच में भी कोई मुनाफिक बैठा हो और बाद में जाके बोले मौलाना ना गिनती उलट पुलट कर दी है। अबे हम कुछ उलट पुलट नहीं करते हैं। तवज्जो, बगल से आप बताइएगा। अल्लाह के अदद है 66। अब पंजतन के अदद देखते हैं। पंजतन में सबसे पहले सरकार मुस्तफा हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्तफा के अदद है 229। कितने अदद है? 229। 66 और 229 कितने हुए? 295 हुए, 295। ठीक है। अब पंजतन में दूसरे कौन है? मौला अली। अली के अदद हैं 110। कितने अदद हैं? 110। तो 295 और 110 कितने हुए? 405 हुए। कितने हुए भाई आप लोग बोलिए? 405। 405 हुए। अब पंजतन में तीसरी है जनाबे फातिमा जहरा। फातिमा के अदद है 135। 405 और 135 कितने हुए? 540। 540। पंजतन में चौथे हैं इमाम हसन। हसन के अदद हैं 118। 540 और 118 कितने हुए? 658। 658। और पंजतन में आखिरी है हुसैन। हुसैन के अदद हैं 128। 128। 658 और 128 को मिलाया कितने हुए? मिलाकर देख ले 786। अल्लाहू अकबर। अब आपको बात समझ में आई कि अल्लाह ने कुरान के, बेटा थोड़ा सा साउंड बढ़ा दो, क्योंकि मैं जितना ज्यादा बोलता जाऊंगा ना मेरे गले का साउंड लो होता जाएगा, तुम्हारे बॉक्स का साउंड बढ़ता जाए। परेशान मत होना मेरी जान, मेरी तकरीर से किसी का बॉक्स नहीं फटता, सिर्फ मुनाफिकों का कलेजा फट जाता है। हाँ
पूरी तवज्जो 786। अब बात समझ में आई। अल्लाह ने हर सूरे से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को क्यों रखा है? हर काम को शुरू करने से पहले क्यों कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम? इसलिए कि बिस्मिल्लाह के अंदर पंजतन के नाम छुपे हुए हैं, पंजतन की रूह छुपी हुई है। अच्छा और साबित कर दूं मैं, चलो बात आ गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में टोटल अल्फाबेट कितने हैं आपको मालूम है? हुरूफ, टोटल हुरूफ अल्फाबेट कितने हैं? वो कितने? देखिए माशाल्लाह, दे जरा माइक पढ़ाई को उधर पड़ी, बोलिए जरा जोर से बोलिए, खड़े होकर बोलिए, आप खड़े होइए माशाल्लाह। ये देखिए ये अली के चाहने वालों की पहचान है, मजमे से बोल रहे। कितना है? हदीजा माइक दीजिए उनको। 19। कितने? आप सब मिलकर बोलिए कितने हैं? 19। बा से लेकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में बा से लेकर मीम तक टोटल अल्फाबेट कितने हैं? हुरूफ कितने हैं? 19 है। अब बिस्मिल्लाह के टोटल हुरूफ है 19। तो आओ हम देखते हैं अहले बैत के टोटल हुरूफ कितने हैं, पंजतन के टोटल हुरूफ कितने हैं। पंजतन में सबसे पहले बैठ जाइए भाई, माशाल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में बा से मीम तक टोटल हुरूफ हैं 19, टोटल अल्फाबेट 19। अब देखते हैं अहले बैत के अल्फाबेट कितने हैं। अहले बैत में पहले हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद में कितने हुरूफ हैं, कितने अल्फाबेट है? 4। मीम हा मीम दाल, कितने हुरूफ? बोलिए कितने हुरूफ? 4। पंजतन में दूसरे हैं अली, अली में है 3 हुरूफ, ऐन लाम और या। तो 4 और 3 को मिलाया कितने हुए? 7। पंजतन में तीसरी है फातिमा, फातिमा में है 5 अल्फाबेट, 5 हुरूफ, फा अलीफ ता मीम हा। तो भाई कितने हुए? 5 और 7 मिलाया कितने हुए? 12। पंजतन में चौथे है हसन, हसन में है 3 हुरूफ, हा सीन और नून। 12 और 3 मिलाया कितने हुए? 15। पंजतन में 5वें है हुसैन, हुसैन में है 4 हुरूफ, हा सीन या नून। 15 और 4 मिलाया कितने हैं? 19। बात समझ में आई? किसको समझ में नहीं आई जरा वो हाथ उठाए तो, और जिसको समझ में आ गई वो हाथ उठाए। समझे आप? जितने अल्फाबेट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में है उतने ही अल्फाबेट पहले बैत के पंजतन के नामों में है। यानी अल्लाह जो बिस्मिल्लाह पढ़वा रहा है ना, लोगों से बिस्मिल्लाह नहीं अली अली पढ़वा रहा है, मोहम्मद मोहम्मद पढ़वा रहा है, फातिमा फातिमा पढ़वा रहा है, हसन हसन पढ़वा रहा है, हुसैन हुसैन पढ़वा रहा है। अल्लाह जानता था अगर डायरेक्ट बोलूंगा या हुसैन बोलने तो मुनाफिक तो बोलेगा नहीं। अल्लाह ने भी कहा मेरी जान नाक यूं नहीं तो यूं पकड़वा दूंगा, कहना तो पड़ेगा, हुसैन का नाम तो लेना पड़ेगा। भाई आज पूरे हिंदुस्तान का बादशाह कौन है? ख्वाजा ना, गरीब नवाज ना। अच्छा हमारा राजा बोलो ना, ख्वाजा महाराजा, हिंद का राजा, हम सब का राजा। अच्छा हर कोई बोल रहा है ख्वाजा मेरा महाराजा, और कुछ भयानक मौलवी लोग भी डर के मारे बोल रहा है ख्वाजा मेरा महाराजा। मैंने कहा भयंकर तेरा महाराजा? बोले हाँ हम सब का राजा ख्वाजा महाराजा। मैंने कहा पूरे हिंदुस्तान का राजा, कहा ख्वाजा महाराजा। मैंने कहा हम सबका महाराजा तो ख्वाजा है। कभी ख्वाजा से भी चलकर पूछा ख्वाजा आपका महाराजा कौन है? तो ख्वाजा आवाज देंगे बादशाह तो हुसैन, मेरा महाराजा हुसैन है। नारे तकबीर, नारे
یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ حیدری، یا علی، حق حسین، یا حسین، حق حسین، یا حسین۔ دیکھیں میرا ٹائم تو کمپلیٹ ہو گیا ہے، 9 بج چکے ہیں۔ اگر آپ لوگ سننا چاہیں تو بس 5 منٹ میں اور بولوں گا، ہاں، اس لیے کہ اس سال میری تقریر کے بعد قوالی بھی ہے نا، مگر آپ کو پتا ہے قوالی سے زیادہ ضروری یہ تقریر ہے، اس لیے کہ جب تقریر سمجھو گے ہی نہیں تو یہ بھی نہیں سمجھ پاؤ گے قوالی میں شعر کیا پڑھ رہا ہے قوال ہے۔ اس لیے کہ جب کوئی قوالی کی دلیل مانگے گا تو قوال نہیں دے گا، وہ پھر ہم ہی دیں گے آ کر، ہے نا، لہذا اس لیے تقریر بھی بہت ضروری ہے۔ آج میں ہر خانقاہ میں نے اجمیر شریف میں بھی یہ بات کہی، میں نے اجمیر شریف میں یہ بات کہی تھی غدیر کے 18 ذی الحج کو، غدیر خم کے پروگرام میں نے کہا ہماری خانقاہوں سے قوال بہت نکل گئے، اب ہماری خانقاہوں سے مقرر بھی نکلنا ضروری ہے، خطیب بھی، علماء عالموں کا بھی نکلنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ بنی امیہ سے لے کر آج تک یہ جتنے یزیدی ہیں ان لوگوں نے ایک ہی حربہ اپنایا ہے، مسجد کو کیپچر کرو، اس لیے کہ خانقاہ میں تو حسینی ہیں، تو اگر مسلمانوں کو گمراہ کرنا ہے، بلیک میل کرنا ہے تو مسجد کا سہارا لینا پڑے گا۔ تو میں نے اس لیے کہا کہ اب خانقاہوں سے مولوی بھی نکلنا چاہیے تاکہ مسجدوں کے محرابوں پر بھی جو مولوی امامت کے لیے کھڑا ہو اس کا بھی امام یزید نہیں حسین ہو، وہ بھی حسینی ہو۔ توجہ، اب یہ پانچوں چادر کے اندر جمع ہو گئے، علی، فاطمہ، حسن، حسین اللہ کے رسول کے ساتھ چادر میں جمع ہو گئے۔ جب یہ پانچوں پنجتن چادر میں جمع ہو گئے نا تو جبریل امین علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، جبریل نے اللہ سے پوچھا یا رب ومن تحت الکسا، اے مالک، اے میرے رب، یہ چادر کے نیچے کون لوگ ہیں؟ یہ کون ہے چادر کے نیچے؟ میں کہوں گا جبریل تمہیں نہیں پتا چادر کے نیچے کون ہے؟ جس کے گھر میں تم جھولا جھولانے آتے تھے، جس حسین کو تم جھولا جھولانے آتے تھے، جس کے لیے تم جنت کے کپڑے لے کر آتے تھے، جس کے دربار میں آ کر تم نوکری کیا کرتے ہو، اپنے آقاؤں کو بھول گئے اور اللہ سے پوچھ رہے ہو کون ہے چادر کے نیچے؟ جبریل تمہیں نہیں پتا کون ہے چادر کے اندر؟ محمد، علی، فاطمہ، حسن و حسین علیہ السلام چادر کے نیچے ہیں، جبریل کا تمہیں نہیں پتا؟ جبریل آواز دیں گے پتا ہے۔ میں نے کہا جب پتا ہے تو پوچھ کیوں رہے ہو؟ بھائی بات ہے نا قبلہ، جب پتا ہے تو اللہ سے پوچھنے کی ضرورت کیا ہے؟ کہا تم نے تاریخ نہیں پڑھی؟ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا تھا موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ توجہ، موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ ابھی آپ مجھ سے پوچھیں گے نا آپ کے ہاتھ میں کیا ہے تو میں سمپل سا جواب کیا دوں گا؟ میرے ہاتھ میں گھڑی ہے، یہی جواب دوں گا نا، میرے ہاتھ میں گھڑی ہے۔ تو اللہ نے موسیٰ سے پوچھا موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ کے ہاتھ میں تھا عصا، لکڑی، موسیٰ کی لاٹھی عصا۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو کہنا چاہیے تھا نا کہ اے اللہ میرے ہاتھ میں عصا ہے، میرے ہاتھ میں لاٹھی ہے، مگر موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ میرے ہاتھ میں عصا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام عصا کی فضیلت بیان کرنے لگے۔ موسیٰ نے کہا پروردگار میں اس سے دریاؤں میں راستے پیدا کرتا ہوں، میں اس سے اپنی حفاظت کرتا ہوں، میں اس سے بکریاں چراتا ہوں، میں اس سے معجزے دکھاتا ہوں، میں اس سے فرعون کا مقابلہ کرتا ہوں۔ میں کہوں گا موسیٰ اللہ پوچھ رہا ہے آپ کے ہاتھ میں کیا ہے تو سمپل سا جواب دے دیجئے آپ کے ہاتھ میں لکڑی ہے۔ یہ کہنے کی ضرورت کیا ہے
کہ میں اس سے دریاؤں میں راستے بناتا ہوں، میں اس سے اپنی حفاظت کرتا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے جو بات تیرے جیسا ملا جانتا ہے کیا اللہ نہیں جانتا کہ میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ میں نے کہا اللہ جانتا ہے، تو پھر اللہ پوچھ کیوں رہا ہے؟ کہ اللہ خود چاہتا ہے کہ موسیٰ خود بتا دے کہ عصا کی عظمت کیا ہے۔ توجہ، تو جبریل نے کہا کہ میں بھی جانتا ہوں چادر کے نیچے کون ہے، مگر اللہ سے پوچھ اس لیے رہا ہوں کہ اللہ آج خود بتا دے پنجتن کی عظمت کیا ہے۔ سب مل کر یا علی یا علی یا علی یا علی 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 سب مل کر بولیے علی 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 علی، سب مل کر۔ جتنے مومن ہیں وہی بولے، منافق چپ رہے، خالی مومن لوگ لگائیں گے، بولیے نعرہ لگائیے۔ خالی مومن لوگ لگائیے، منافق چپ رہے۔ علی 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 لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ نعرہ حیدری۔ جبریل نے کہا آج میں چاہتا ہوں کہ اللہ خود بتا دے کہ جو چادر کے نیچے پنجتن ہیں ان کی عظمت کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ نے بھی کیسی عظمت بیان کی، سنیے گا۔ جبریل نے کہا یہ چادر کے نیچے کون ہے؟ اللہ نے کہا ہم فاطمہ و ابوہا و بالوہا و بنوہا، چادر کے نیچے فاطمہ ہیں، فاطمہ کے بابا ہیں، فاطمہ کے شوہر ہیں، فاطمہ کے بچے ہیں۔ اور اللہ اس کے بعد کہتا ہے قال اللہ اعلموا یا ملائکتی وسکان السماواتی وعزتی وجلالی انی ما خلقت السماء مبنیا ولا ارضا مدحیا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیئا ولا فلکا یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین هم تحت الکساء۔ اللہ کہتا ہے اے زمین و آسمان کے تمام رہنے والوں، اے میری جلالتوں، اے میری طاقتوں، اے ملائکہ فرشتوں، تمام جہان والوں سن لو کہ میں نے جو یہ جہان بنایا، میں نے جو یہ آسمانوں کو بلندی دی، میں نے جو یہ زمینوں کا فرش بچھایا، میں نے جو آسمانوں میں شامیانہ لگایا، میں نے جو چاند کو چاندنی دی، میں نے جو سورج کو روشنی دی، میں نے جو تاروں کو چمک دی، میں نے جو پھولوں کو مہک دی، میں نے جو دریاؤں کو روانی دی، میں نے جو موجوں کو طغیانی دی، یہ صرف ان 5 کے صدقے میں جو چادر کے نیچے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ میں نے جو یہ پوری کائنات ہے، میری جان ساؤنڈ بڑھا دے بھائی، تھوڑا بڑھا دے میری جان، مولا سلامت رکھے، ہاں بڑھا دو، ماشاءاللہ۔ اللہ تمہارے کاروبار کو بھی بڑھاتا جائے گا، جتنا ساؤنڈ بڑھاؤ گے خدا کاروبار اتنا بڑھائے گا انشاءاللہ۔ ایک حسینی کی دعا ہے، پوری توجہ۔ اللہ نے کہا کہ یہ پورا جہان جو میں نے بنایا یہ صرف ان 5 کے لیے جو چادر کے نیچے ہیں، محمد، علی، فاطمہ، حسن اور حسین، ان کی محبت میں بنایا۔ سورج کو روشنی دی پنجتن کے لیے، چاند کو چاندنی دی پنجتن کے لیے، آسمانوں کو بلندی دی پنجتن کے لیے، زمینوں کو پستی دی پنجتن کے لیے، جنت بنائی پنجتن کے لیے، کوثر بنایا پنجتن کے لیے، عرش بنایا پنجتن کے لیے، فرش بنایا پنجتن کے لیے۔ پوری کائنات اللہ نے بنائی پنجتن کے لیے۔ ایک بات سمجھ میں آئی نا، اللہ نے ایک قانون بتا دیا کہ دیکھو محبت کا ایک قانون ہے، اور میں اپنی تقریر اسی پہ ختم کر دوں گا۔ اللہ نے بتایا دیکھو محبت کا ایک قانون ہے۔ کیا ہے قانون؟ کہ جس سے محبت کرو اس کی محبت میں کچھ بناؤ۔
توجہ، جس سے محبت کرو اس کی یاد میں کچھ بناؤ. بھائی اللہ نے علی سے، فاطمہ سے، حسن سے، حسین سے، اپنے نبی سے محبت کی تو زمین بنایا، چاند بنایا، ستارے بنائے، آسمان بنایا، سورج بنایا، پھول ستارے بنائے، تمام جہان بنایا. تو قانون سمجھ میں آیا نا کہ جس سے محبت کرو اس کی محبت میں کچھ بناؤ. میں نے کہا پروردگار جن لوگوں سے تو محبت کرتا ہے ان لوگوں سے تو ہم حسینی بھی محبت کرتے ہیں، ہم بھی محبت کرتے ہیں. اے اللہ تو بھی محمد سے محبت کرتا ہے، ہم بھی محبت کرتے ہیں. تو بھی علی سے محبت کرتا ہے، ہم بھی محبت کرتے ہیں. تو بھی فاطمہ سے محبت کرتا ہے، ہم بھی محبت کرتے ہیں. تو بھی حسن و حسین سے محبت کرتا ہے، ہم بھی محبت کرتے ہیں. مگر میرے مالک تو خدا ہے، ہم بندے ہیں. تو غنی ہے، ہم محتاج ہیں. پروردگار تو نے اہل بیت سے محبت کی تو ان کی یاد میں آسمان بنا دیا، چاند بنا دیا، سورج بنا دیا، زمین بنا دیا، جنت اور کوثر بنا دیا. اے پروردگار ہم بندے ہیں، ہم آسمان تو نہیں بنا سکے، ہم جنت تو نہیں بنا سکے، مگر حسین کی محبت میں تازیہ ہم نے بنایا، علم ہم نے بنایا. حیدری، نعرہ حیدری، حق حسین، حق حسین، حق حسین، حق حسین. اے میرے مالک بس سمیٹ دیا میں نے. تو بھی محبت کرتا ہے، ہم بھی محبت کرتے ہیں. تو خدا ہے، ہم بندے ہیں. تو نے اہل بیت سے محبت کی تو لوائے حمد سجا دیا. ہم نے محبت کی تو حسین کا پرچم لہرا دیا. تو نے محبت کی تو جنت بنا دی، ہم نے محبت کیا تو تازیہ بنا دیا. تو نے محبت کی تو کوثر پلا دیا، ہم نے محبت کی تو محرم میں سبیل پلا دیا. پروردگار جنت تو ہم نہیں بنا سکے مگر حسین کا عزا خانہ، حسین کا امام بارگاہ تو ہم نے بنایا. پروردگار اللہ ہم سبوں کو توفیق عنایت فرمائے کہ ہم دنیا میں بھی اہل بیت سے محبت کرتے رہیں، اور خدا جب روز محشر ہمیں قبروں سے اٹھائے تو ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت کا نور موجود رہے. انشاءاللہ اہل بیت کی محبت رہی، اہل بیت کی محبت رہی. اس لیے کہ دیکھیے یہ آپ جو آئے ہیں بابا صدیر الدین رحمت اللہ کی بارگاہ میں، یہ کس کی محبت میں آئے ہیں؟ یہ بابا آفتاب الدین کی جو محفل میں آپ آئے ہیں کس کی محبت میں آئے ہیں؟ کس لیے آپ آئے ہیں؟ کیونکہ آپ کو معلوم ہے یہاں پر جو آفتاب سویا ہوا ہے، یہاں پر جو صدیر الدین سوئے ہوئے ہیں، یہ علی کا شہزادہ ہے، یہ حسین کا شہزادہ ہے، یہ فجتن کے گھر کا شہزادہ ہے، یہ فاطمہ زہرا کا نور نظر ہے، یہ علی یہ مرتضیٰ کا لخت جگر ہے. اچھا ایک بات بتائیے بھائی، ہر انسان کے کچھ دوست ہوتے ہیں، ہر انسان کے دوست بھی ہوتے ہیں، اولاد بھی ہوتی ہے. بھائی اگر مان لیجئے یہ حضرت بیٹھے ہیں یہاں، حضرت خلیفہ ہیں یہاں کے، اگر مجھے ان سے کوئی کام نکالنا ہو ہے نا، میں ان کے کسی غلام کو، ان کے نوکر کو میں کہوں کہ بھائی خلیفہ صاحب سے، حضرت عنایت صاحب سے میرا فلاں کام کروا دو مندار منی میں. اب جو نوکر ہے ان کا وہ ان کے پاس ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا، بابا اے بابا حضرت عنایت شاہ بابا مولانا شبیر وارثی نے مجھ سے گزارش کی ہے آپ ان کا فلاں کام کر دیجئے. وہ جو نوکر رہے گا وہ ریکویسٹ کرے گا نا، وہ گزارش کرے گا نا کہ شبیر وارثی نے ریکویسٹ کی ہے بابا عنایت آپ ان کا کام کر دے. مگر اب میں اگر ان سے کسی کام کے لیے ان کے کسی اولاد کو اگر میں کہوں گا کہ بھائی اپنے بابا حضرت عنایت شاہ سے میرا فلاں کام کروا دو، تو اولاد آ کر ہاتھ جوڑ کر گزارش نہیں کرے گا، وہ حضرت عنایت شاہ کا ہاتھ پکڑ کر کہے گا بابا مولانا کا وہ کام کر دیجئے. اب فرق سمجھ میں آیا؟ جو نوکر ہوتا ہے وہ ریکویسٹ کرتا ہے، جو اولاد ہوتی ہے وہ ہاتھ پکڑ کر کام کروا دیتی ہے. ارے یہ علی کی اولادیں سوئی
हुई है, ये नबी के औलाद है, ये सदीरुद्दीन आफ्ताबुद्दीन। हम इनकी बारगाह में इसीलिए आए कि ये महशर के दिन अपने नाना रसूल अल्लाह का हाथ पकड़ कर कहेंगे ये सारे मेरे गुलाम है नाना, इनको जन्नत दिलवा दो। तकबीर, सदरुद्दीन अहमद चिश्ती चिराग मार्फत की डंकार, हज़रत ख्वाजा सैयद साहब ताबुद्दीन चिश्ती की डंकार, हज़रत ख्वाजा सैयद साहब मोइनुद्दीन चिश्ती की डंकार। नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये औलाद हैं ये खास शह मशरक़ैन की, ये औलाद है ये खास इमाम हुसैन की, ये इमाम हुसैन की औलाद है। हम इनके बारगाह में इसीलिए आए कि ये अगर महशर के दिन अपने नाना अपने बाबा मौला अली का हाथ पकड़ कर कह देंगे बाबा ये तो मेरा है, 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 नाना ये तो मेरा है, नाना ये तो मेरा है, नाना ये तो मेरा है, तो रसूल अल्लाह भी बाबा सदरुद्दीन से कहेंगे ऐ मेरे लाल जो तेरा है वही मेरा है, जो तेरा है वही मेरा है, जो इनका हो गया वो उनका हो गया। हम तो इनके बारगाह में इसीलिए आए हैं ना कि आफ्ताबुद्दीन हमें सदीरुद्दीन तक पहुंचा देंगे, सदीरुद्दीन हमें मोइनुद्दीन तक पहुंचा देंगे, मोइनुद्दीन हमें मोहियुद्दीन तक पहुंचा देंगे, मोहियुद्दीन हमें वारिस अली तक पहुंचा देंगे, वारिस अली हमें मौला अली तक पहुंचा देंगे, मौला अली हमें प्यारे नबी तक पहुंचा देंगे, और प्यारे नबी हमें ज़ाते जली तक पहुंचा देंगे। इसलिए कि नबी अली से मिले, अली नबी से मिले और नबी खुदा से मिले, वो बदनसीब है जिसको ये सिलसिला ना मिले। अल्लाह हम सबों को तौफीक दे कि हम सैयदों के दरबार में इसी तरह गुलामी करते रहें। इंशाअल्लाह अगर जिंदगी रही तो फिर इस बारगाह में मेरी हाजिरी होगी, और इंशाअल्लाह हमें तो यकीन है कि यहीं कहीं अल्लाह के रसूल भी हमें देख रहे होंगे और खुश हो रहे होंगे कि ये मेरी औलाद के चाहने वाले बैठे हैं। मैं कहूँगा बाबा सदरुद्दीन आप अपने नाना से इन सबों के लिए गुजारिश कर दीजिए कि आपके नाना इन सबों के घर पर आज रहमतों की बारिश बरसा दे, आप सबों को अपनी गुलामी में शुमार कर लीजिए, इसलिए कि जो आपका गुलाम है वो अली का गुलाम है, जो अली का गुलाम है वो नबी का गुलाम है, और जो नबी का गुलाम है वही जमाने का इमाम है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए हम सब खड़े होकर सलातो सलाम पढ़ें।